بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، یا علی مدد۔ مومنین، جیسا کہ جانتے ہیں، ممتاز مجتہد الاصل، غستاخ اہل بیت، اپنی ضد پر اڑا ہوا ہے اور اخوال معصومین کی رد کر چکا ہے۔ اس نے اپنی ایک ویڈیو ڈالی ہے، جبکہ پہلے اس نے ایک ویڈیو ڈالی تھی جس میں اس نے کہا تھا یہ اس کا فائنل جواب ہے، تو میں نے اس کے جواب میں اسے کہا فائنل جواب نہ تیرا ہوگا، فائنل جواب نہ میرا ہوگا، بلکہ معصوم کہہ رہے ہیں تم حجت تمام کرو ہمارے کلام سے، تو فائنل جواب معصوم کا ہوگا۔ میں آپ حضرات کے درمیان اخوال معصومین پیش کر رہا ہوں، اس لیے فائنل جواب اہل بیت کا ہوگا، وہ اپنی رائے پیش کر رہا ہے، اس لیے فائنل جواب کہہ کر پھر اسے اور ویڈیوز ڈالنے کی ضرورت پڑی، اور یہ بار بار کہہ رہا ہے کہ میں نے سیدانی کا عقد غیر سید سے حرام ثابت کر دیا ہے۔ اس بے غیرت کو یہ جاننا چاہیے رسول خدا جسے حلال قرار دے اسے وہ اپنی رائے سے حرام ثابت نہیں کر سکتا۔ اس کا یہ کہنا کہ میں نے حرام ثابت کر دیا، یہ اس بات کی مکمل دلیل ہے کہ اس کے پاس اخوال معصومین نہیں ہیں۔ جیسے کہ میں نے آپ حضرات کے درمیان واضح اخوال معصومین پیش کیے کہ پانچویں امام علیہ السلام کا قول، چھٹے امام علیہ السلام کا قول، جناب رسول خدا کا قول، ساتویں امام علیہ السلام کا قول، قرآن اور سنت سے 34 شرمگاہ حرام ہیں۔ اس میں واضح طور پر معصوم نے یہ کہہ دیا کہ سیدانی کا عقد غیر سید سے ہو سکتا ہے، مگر ممتاز مجتہد غستاخ اہل بیت کو ثابت اس لیے کرنا پڑ رہا ہے کیونکہ اس کے پاس قول معصوم نہیں ہے۔ جب قول معصوم نہ ہو تو عقل سے ثابت کیا جاتا ہے، اور جو اس نے ثابت کیا اسے ہم انشاءاللہ اخوال معصومین سے رد کر چکے ہیں اور انشاءاللہ آگے رد بھی کریں گے۔ اس نے ایک ویڈیو میں چند اشعار کہے، اب اسی کی زبان میں اسے جواب دینا چاہتا ہوں، اور یہ اشعار جو میں آپ حضرات کے درمیان عرض کروں گا وہ ممتاز مجتہد غستاخ اہل بیت کا مکمل تعارف کرائیں گے۔ پیروے اجماع وزن دکھتا رہا بکتا رہا، پیروے اجماع وزن دکھتا رہا بکتا رہا، دشمنان حق کا یوں ہی سلسلہ چلتا رہا، کون ہے غستاخ سید اس پہ خود ہی غور کر، سیدوں کو نسل ہندہ بد نسل کہتا رہا۔ اور ایک شعر سماعت فرمائیں، خود ساختہ افکار کی تفسیر پہ لعنت، اے جاہل دوراں تیری تقریر پہ لعنت، اے منکر حدیث و قرآن سمجھ لے تو شجرہ خبیثہ ہے تیرے شیر پہ لعنت۔ آخری شعر اس بے غیرت کے لیے جو بار بار دین پیغمبر اسلام میں اپنی رائے سے بول رہا ہے، علم رسول خدا، علم امیر المومنین، علم ائمہ معصومین علیہ السلام سے یہ کام نہیں لیتا۔ تو اس کے لیے آخری شعر، شرم باقی ہے نہ دنیا میں حیا باقی ہے، علم مثنوی ہے اور اس پہ انا باقی ہے۔ بس آخر میں اتنا کہنا چاہوں گا، اگر اس میں تھوڑی بھی غیرت برقرار ہے، اب پھر اگر ویڈیو ڈالے گا تو اس میں قول معصوم دے گا، اپنی رائے نہیں۔